अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। पाकिस्तान में जिहादी रात का वक्त है, लेकिन अडियाला से दो बड़ी खबरें आ चुकी हैं। खास तौर पे एक खबर ऐसी है, कप्तान का दो टोक ऐलान, और ये कोई मामूली या आम ऐलान नहीं है। इसके बाद बड़े बड़े जो मुख्तलिफ इल्जामात लगा रहे थे, कभी अलीमा खान पर, कभी नूरीन नियाजी पर, यानी इमरान खान की बहनों पर, कोई इमरान खान की बीवी के पीछे लगा हुआ था। आज खान ने एक ऐसा ऐलान कर दिया है जो आज तक पाकिस्तान में किसी ने नहीं किया होगा। किसी सियासतदान जो पैदा हुआ है, कोई भी सियासतदान जिसने सियासत की है, उसकी जानब से यह ऐलान नहीं किया गया होगा। सबके मुंह बंद कर दिए गए, चाहे वो अली अमीन गंडापुर हो या चाहे वो एक मामूली सी वर्कर सनम जावेद हो, सबके खान ने मुंह बंद कर दिए। बहुत बड़ा थप्पड़ है ये कैदी नंबर 804 की जानब से। इस हवाले से हमने बात करनी है। अडियाला वाले जज क्यों हाथ खड़े कर गए, इस हवाले से भी बात करनी है। 3 इस्तीफे आए हैं इस्लामाबाद से, इस हवाले से भी खबर आपके सामने रखनी है। और फिर आज महमूद खान अचकजई की जेन मैरियट, जो कि बरतानवी हाई कमिश्नर है इस्लामाबाद के अंदर, पाकिस्तान के अंदर, उनसे अहम तरीन मुलाकात हुई है। और यह मुलाकात भी कोई आम नॉर्मल मुलाकात नहीं है। इसके अंदर उन्होंने बड़े अहम सवालात उठाए हैं। इस हवाले से भी हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। शोर क्या पड़ा हुआ है पाकिस्तान के अंदर और खास तौर पे पीटीआई के अंदर। वैसे ये डूब मरने का मुकाम है, ये शर्म की बात है। शर्म की बात है इमरान खान के नाम पर वोट लेने वाले, इमरान खान के नाम पर ओहदे लेने वाले टके टके के लोग, टके टके से मुराद जो गली मोहल्ले के अंदर जिनको लोग ना पहचाने, जिन्होंने अपनी जिंदगी के अंदर बड़े से बड़ा ख्वाब यह देखा हो कि वो काउंसलर बन जाए, वो इमरान खान की जिंदगी के अंदर ही जो उनको एक शोहरत मिली, अब वो इस चीज पर डिबेट करते हैं कि इमरान खान अगर मर गए जानशीन कौन होगा। बुशरा बीबी होंगी, अलीमा खान होंगी। एक ग्रुप अलीमा खान के पीछे पीछे हो गया कि कल को जानशीन, कल को यानी अभी से वो तय कर बैठे हैं कि इमरान खान ने मर जाना है। ये मैं आपको तल्ख हकीकत बता रहा हूं। कुछ लोगों को देखे ना, पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं, इस तरह के जो मैं लफ्ज कह रहा हूं तो कुछ लोगों पर हो सकता है नागवार गुजरे, लेकिन मैं आपके सामने हकीकत बयान कर रहा हूं, सच्ची बात कर रहा हूं। यही चल रहा है इस वक्त पीटीआई के अंदर। जानशीन कौन? बुशरा बीबी, कुछ लोग मिशाल यूसुफजई, इमरान खान की साली मरियम वट्टू, ये सनम जावेद, वो बहुत सारे ऐसे हैं, मैंने ये जस्ट एग्जाम्पल के नाम रखे, वो उनके पीछे हो गए। और कुछ अलीमा खानम के पीछे हो गए कि ये बहन है, ये होगी जानशीन, इसके पीछे लग जाते हैं। और कुछ अलीमा खान झूठ बोलती है, फलाना झूठ बोलता है, झूठा पैगाम आता है, झूठी इंफॉर्मेशन जाती है। गंडापुर से जब कहा जाता है वो कभी उसके वारंट निकल जाते हैं, कभी वो सिग्नेचर नहीं करता मुलाकात करने के लिए। अफगानिस्तान का कहा जाए तो कहता है पासपोर्ट ही ब्लॉक है। ये जितनी ड्रामेबाजी चल रही है ना, वो सिर्फ इसलिए कि इमरान खान के बाद वारिस कौन होगा। और आज खान ने कमाल कर दिया, कमाल। खान की जानब से 2 टोक इमरान खान के ट्विटर हैंडल पर जो पैगाम अभी अभी अंग्रेजी जुबान के अंदर अपलोड हुआ है, उसमें बताया गया है कि पाकिस्तान के लोगों, मेरी जमात के लोगों, मेरा 2 टोक ऐलान सुन लो। मेरे बाद मेरा सियासी जानशीन ना तो मेरी बीवी बुशरा बेगम होगी, ना ही मेरी बहनें या मेरी बहन अलीमा खान होगी। अगर तुम इसलिए लड़ रहे हो ना लोगों, ओ मेरी कौम के लोगों, ओ जो मेरे नाम पे ओहदे लेने वालों, ओ टके टोकरी, अगर इसलिए लड़ रहे हो, अगर इसलिए कुछ नहीं कर रहे कि हमें क्या मिलेगा, वारस वो वारस वो वारस वो, तो भाइयों ये मेरे सियासी वारस नहीं होंगे, ये सियासी जानशीन नहीं होंगे। बुशरा बीबी मेरी बीवी है, मेरी खातर जेल में है, अलीमा खान मेरी बहन है,
وہ اپنے بھائی کے لیے جیل میں آتی ہیں, وہ اپنے بھائی کا پیغام لے کے جاتی ہیں, لوگوں تک پہنچاتی ہیں. ان کا سیاست سے لوگوں کوئی لینا دینا نہیں ہے. نواز شریف کے بیٹے اگر سیاست نہیں کر سکے تو وہ بیٹی کو میدان میں لے آیا. زرداری کی اہلیہ نہیں تھی فرسٹ لیڈی, تو اس نے اپنی بیٹی کو فرسٹ لیڈی بنا دیا. پاکستان کے اندر کوئی ایم پی اے اگر اس کی وفات ہو جائے, اس کا بیٹا اس کی جگہ پہ الیکشن لڑتا ہے. لیکن یہ کیسا پاکستان کی تاریخ کا پاپولر لیڈر ہے جو کہہ رہا ہے اس بات پہ نہ لڑو کہ جانشین میں, ایک تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے نا کہ عمران خان زندہ ہے, بجائے اس کو اڈیالہ کی کال کوٹلی سے نکلوانے کے جانشینی کی بات کی جاتی ہے. بجائے اس کے کہ وہ بعد میں فیصلہ کرنا, ابھی اس کو نکلواؤ. لیکن اب عمران خان نے اعلان کر دیا ہے. اب وہ جو لوگ علیمہ خان کے پیچھے شاید اس لیے کہ یہ کل کو جانشین بنے گی وہ بھی تھے, تو شاید اب وہ کھڑے ہوں یا نہ کھڑے, لیکن یہ بڑا دو ٹوک اعلان ہو گیا. اچھا جی, صبح یعنی اب سے چند گھنٹے بعد ہی توشہ خانہ 2 کی سماعت ہونی تھی اڈیالہ جیل کے اندر. ابھی خبر آئی ہے کہ جج شاہ رخ ارجمند صاحب نے یہ اعلان کیا, یعنی ان کے عملے نے بتا دیا ہے کہ صبح اڈیالہ کے اندر سماعت نہیں ہونے جا رہی, G11 کمپلیکس کے اندر نئی ڈیٹ دی جائے گی. اب وجہ یہی ہو سکتی ہے, وہ ایک تو اس لیے تیزی سے سماعتیں چل رہی ہیں نا تاکہ توشہ خانہ 2 کے اندر جلدی جلدی سزا سنائی جائے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب وہ سماعت ہوتی ہے تو پھر علیمہ خان کی ملاقات ہو جاتی ہے, خان کے ساتھ ملاقات ہو جائے تو بڑا سخت پیغام آ جاتا ہے, بڑا سخت پیغام. تو وہ یا تو سماعت چلے گی یا پیغام آئے گا, یا پھر سماعت نہیں چلے گی تو پھر سزا نہیں. ادھر القادر ٹرسٹ والا کیس وہ بھی پریشر ہے کہ اس کو لگائیں, تو یعنی دونوں چیزیں. تو آپ بالآخر جج صاحب نے ہاتھ کھڑے کیے. پہلے تو وہ بڑی تیزی کے ساتھ ہر دوسرے دن سماعت چلا رہے تھے, تو اب صبح سماعت جمعے کے دن ہونی تھی, لیکن اچانک بتایا گیا کہ اب سماعت نہیں ہوگی. 3 استعفے آئے ہیں خان کے حکم کے بعد. میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ استعفوں کا اعلان کر دیا گیا ہے سینٹ سے, قائمہ کمیٹیوں سے. بیرسٹر علی ظفر نے اپنا ویڈیو پیغام جاری کیا ہے, استعفے کا اعلان کر دیا ہے. سینیٹر فیصل جاوید نے سینٹ کی کمیٹیوں سے اور سربراہی سے استعفوں کا اعلان کر دیا ہے, ان کا بھی ویڈیو پیغام آ گیا ہے. مشال یوسف زئی نے بھی استعفوں کا اعلان کر دیا ہے اور انہیں اپنا استعفیٰ جو ہے وہ دے دیا ہے. یہ 3 استعفے آئے ہیں. محمود خان اچک زئی کی جناب جین میریٹ جو کہ برطانوی ہائی کمشنر ہیں, ان کے ساتھ ملاقات ہوئی اور یہ ملاقات بڑی ہے. 2 باتیں کی گئی ہیں, 2 باتیں مختصر آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں. محمود خان اچکزئی جو کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ ہیں, جنہوں نے اعلان بھی کر رکھا ہے کہ اگلے چند دنوں میں ایک بڑی تحریک چلنے جا رہی ہے. انہوں نے کہا برطانیہ اور مغربی جو جمہوریتیں ہیں ان سے پہلے تو میرا ایک شکوہ ہے. انہوں نے کہا کہ 8 فروری کے پاکستان کے اندر جو الیکشن ہوا سب کو پتا ہے کس طرح کا الیکشن تھا اور پاکستان کے اندر جمہوریت دفن ہو گئی ہے. اس کے باوجود عالمی دنیا اور خاص طور پہ برطانیہ جو جمہوریت کا باپ سمجھا جاتا ہے وہ اس ناجائز سیٹ اپ پر خاموش کیوں ہے, نمبر 1. دوسرے نمبر پہ انہوں نے بتایا کہ یہ جو منرلز کے, مائنز کے, ریکارڈنگ کے دیگر جو بھی ایگریمنٹ کیے جا رہے ہیں, چاہے وہ برطانیہ کے ساتھ ہوں چاہے وہ امریکہ کے ساتھ ہوں, جس کے ساتھ بھی, یہ جس حکومت کے ساتھ یا جس سیٹ اپ کے ساتھ آپ منصوبے کر رہے ہیں ان کو عوام کی حمایت حاصل نہیں ہے. یہ عوامی نمائندے نہیں ہیں بلکہ یہ مسلط ہے شدہ یا ٹھکرائے ہوئے یہ قبضہ گروپ ہے. تو ایک تو پہلا حق جس علاقے سے یہ منرلز مائنز نکل رہی ہیں ان کا ہے. دوسرے نمبر پہ آپ جن لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے ایگریمنٹس کر رہے ہیں, سگنیچر کر رہے ہیں, لوگ پاکستانی عوام ان معاہدوں کو اون نہیں کرتے, کیونکہ جو لوگ آپ کے ساتھ معاہدے کر رہے ہیں یہ عوامی نمائندے رہی ہیں. تو بڑا واضح انہوں نے کہا ان کو ڈس اون کریں اور پوری دنیا کے اندر آپ جو ہے اپنی منافقت کا چہرہ جو ہے نا وہ منافقت نہ کریں بلکہ جعلی جمہوریت کو ہرگز سپورٹ مت کریں. تو یہ بڑی واضح یعنی لائن جو ہے وہ محمود خان اچکزئی کی جانب سے لی گئی ہے. 3 استعفے آ چکے ہیں. اطلاعات یہ ہیں کہ ابھی ایک لمبی لائن جو ہے وہ استعفوں کی لگنے جا رہی ہے اور اس کے بعد پھر قیدی نمبر 804 کا جو اگلا لائے عمل ہوگا وہ اس سے بھی پھر سخت ہونے جا رہا ہے. پاکستان زندہ باد.